बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो हम माज़रत करते हैं अपने बहनों भाइयों से, बुज़ुर्गों से, तमाम हमारे जितने भी नाज़रीन हैं। 21 मार्च के बाद अभी तक हमने कोई वीडियो अपलोड नहीं की और इस दौरान आपने चंद वीडियोस भी देखी होंगी जो यूट्यूब की पॉलिसीज़ को वायलेट करती थी, मीडिया की पॉलिसीज़ को वायलेट करती थी। उनमें कॉपीराइटेड वीडियोस भी थी जो सच टीवी उर्दू ने अपलोड नहीं की थी। उसकी वजह यह है कि सच टीवी उर्दू हैक हो गया था। जो ही लॉकडाउन शुरू हुआ हमारा चैनल हैक हो गया और सच टीवी उर्दू की टीम को काफ़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। और चूंकि लॉकडाउन था, साइबर क्राइम बंद था, हम साइबर क्राइम से भी हम राब्ता नहीं कर सके थे। लेकिन FIA के एक साबिक डायरेक्टर जो हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, उनसे हमारी बात हुई है और इंशाल्लाह लॉकडाउन ख़त्म होगा तो हम उन हैकर्स को उनके अंजाम तक पहुंचाएंगे ताकि वो दोबारा कभी ऐसी हरकत करके किसी को इस किस्म की तकलीफ़ नहीं दे सकें। उसके अलावा यूट्यूब की जो टीम है उन्होंने काफ़ी हमारी हेल्प की, उनकी तरफ से काफ़ी अच्छी सपोर्ट मिली, हमें हमारा चैनल वापस मिल गया है। और कुछ मुश्किलात दरपेश हैं जो कि इंशाल्लाह जल्द ही सॉर्ट आउट हो जाएंगी। और हम इंतहाई मशकूर हैं अपने सब्सक्राइबर्स के जो हमारे साथ जुड़े रहे, जो हमारे साथ कनेक्टेड रहे। आपके तावन का, आपके साथ का, आपके इस प्यार का बहुत बहुत दिल से शुक्रिया अदा करते हैं हम। और जिस तरह सच टीवी उर्दू स्टार्ट होते ही जिस तरह तेज़ी से अरूज पे पहुंचा था, अल्लाह की मदद से हमें पूरी अल्लाह से उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये सिलसिला मज़ीद तेज़ी के साथ चलेगा, क्योंकि हमने कभी बिला वजह की सनसनी नहीं फैलाई। हमारी टीम सॉलिड खबरें निकालती है और उस पर हम ऑनेस्ट तजिया आपको देते हैं। और यही वजह है कि सब्सक्राइबर्स की इतनी बड़ी तादाद ऐसे वक्त में भी हमारे साथ जुड़ी रही जब हम वीडियोस अपलोड नहीं कर रहे थे। आज हमारे पास दो बड़ी खबरें हैं। एक तो वज़ीर आज़म इमरान खान और ISI चीफ की जो आज अहम तरीन मुलाकात हुई है उसके बारे में, और दूसरी बड़ी खबर है वज़ीर आज़म इमरान खान के चंद इक़दामात जो वो कर्जा माफ़ कराने के लिए कर रहे हैं। खबरों की डिटेल में जाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं वज़ीर आज़म इमरान खान की DG ISI के साथ जो मुलाकात हुई है वो मुलाकात कितनी इम्पोर्टेंट थी और किन किन मौज़ूआत पर बातचीत हुई, किन किन चीज़ों के फैसले हुए। सबसे पहले तो दोनों अहम रहनुमाओं में लॉकडाउन में नरमी के हवाले से बातचीत हुई। सच टीवी उर्दू ने आपको शुरू पे ही जो एनालिसिस दिए थे कि ये लॉकडाउन और ये एहतियात बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन ये बड़ा मसला है अमेरिका और मगरबी ममालिक के लिए। उनके लिए इस वक्त सबसे बड़ा मसला जो है वो ये बीमारी है, इसलिए उनके लिए बेहतरीन ऑप्शन है कि वो अपने ममालिक को बंद कर लें। लेकिन हमारा बड़ा मसला जो है वो भूख है। हम चंद लोग जो ड्राइंग रूम्स में बैठ के बातें करते हैं कि लॉकडाउन होना चाहिए, ऐसे लोग तकरीबन 20% होंगे। लेकिन हमारी बड़ी आबादी जो है, जो सुबह कमाने के लिए निकलते हैं तो रात को अपने बच्चों को रोटी खिलाते हैं, तो उनके लिए ये बड़ा मसला नहीं है, उनके लिए बड़ा मसला भूख है। हमारे पड़ोसी मुल्क को देख लें, वहाँ पे इससे भी ज़्यादा बुरे हालात हैं। तो हमें अपनी मेजॉरिटी का सोचना चाहिए। वो लोग बीमारियों से नहीं मरते। सख्त सर्दी में जब बच्चे हीटर वाले कमरे में बैठे होते हैं, हीटर वाली गाड़ी में घर से निकलते हैं, फिर भी वो बीमार हो जाते हैं, उनको नज़ला ज़ुकाम हो जाता है। गरीब का बच्चा उस सर्दी में भी नंगे पांव फिर रहा होता है, वो इतना आदी हो चुका होता है कि उस पर ये बीमारियां असर ही नहीं करती। तो उसका सबसे बड़ा मसला भूख है। लेकिन वो तबका ये बड़े बड़े फैसले नहीं करता, बड़े बड़े टीवी टॉक शोज पे नहीं आता, इसलिए उनके मसले को नज़रअंदाज किया जा रहा है। इसके अलावा वज़ीर आज़म इमरान खान और DG ISI की मुलाकात में मज़ीद इम्पॉर्टेंट जो बातचीत हुई वो पड़ोसी मुल्क के साथ होने वाले तनाज़ात के सिलसिले में हुई। आपको याद होगा पिछले 2-3 दिन में कश्मीरियों ने 25 से 30 भारतीय फौजियों को जहन्नम वासल कर दिया है। पहले उनको यरगमाल बनाया, फिर उनको मार दिया, और भारतीय टीवी चैनल शुरू पर हलाकतों को छुपाते रहे और फिर दूसरे दिन उन्होंने 8-9 हलाकतों का एतराफ़ किया, क्योंकि उन्होंने इस सारे मामले का मुद्दा पाकिस्तान पर डालना था हमेशा की तरह। आपको क्या लगता है कि आप जुल्म सितम की इंतहा कर देंगे और कोई भी रिएक्शन नहीं आएगा?
ان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے، اب وہ ریزسٹ کریں گے، اور آپ اسی انتظار میں بیٹھے تھے کہ کب وہ ریزسٹ کریں اور کب اس کا ملبہ پاکستان پر ڈالا جائے۔ اور اس سب سے پہلے انہوں نے بارڈر پر کشیدگی کر کے چیک کیا کہ پاکستانی افواج جو اس بیماری سے لڑنے کے لیے لگی ہوئی ہیں، کیا ان کا دھیان بارڈر پر بھی ہے یا نہیں۔ تو بھرپور جواب ملا یہاں سے بھی اور وہاں افغانستان کی طرف سے بھی، اور ہماری افواج نے یہ ثابت کیا کہ وہ انتہائی ایکٹیو فوج ہے اور انتہائی ویل ڈسپلنڈ فوج ہے، جس میں ابھی تک کوئی بیماری سے ریلیٹڈ کوئی کیس ابھی تک نہیں آیا۔ وہ ہر مورچے پر کھڑے ہوئے ہیں اور تیار ہیں۔ تو اس حوالے سے بھی بات چیت ہوئی DGISI میں اور عمران خان میں، کیونکہ ہمارے خفیہ اداروں کے ہاتھ کچھ دستاویزات ایسی لگی ہیں کہ بھارت اب اس سب کی آڑ میں اور اس بیماری کی آڑ میں، ان حالات میں وہ کچھ نہ کچھ ضرور کرے گا، اور پاکستان اس بار بھرپور جواب دینا چاہتا ہے تاکہ وہ دوبارہ ایسی حرکتیں کرنے سے باز رہیں جو حرکتیں وہ ماضی میں کرتے رہے اپنی سیاست چمکانے کے لیے، اور ہمارے حکمران بجائے اس کے کہ خاموش رہیں بلکہ ان کا ساتھ دیتے رہے، کیونکہ ان کے مفادات تھے۔ ان کے جتنے بھی مفادات ہوتے ہیں وہ پاکستان سے باہر ہی ہوتے ہیں، پاکستان میں ان کا ایک ہی مفاد ہے، یہاں پہ حکمرانی کرنا۔ اس حوالے سے دونوں رہنماؤں میں بات چیت ہوئی، جوانوں کی چھٹیوں کے حوالے سے بھی بات چیت ہوئی، کیونکہ ایک تو وہ بیماری سے لڑ رہے ہیں، اوپر سے یہ جو کشیدگی کی فضا دوبارہ سے بن گئی ہے۔ ادھر امریکہ نے بھی چائنا کی طرف 4 بمبر روانہ کر دیے ہیں، تو امریکہ بھی یہی چاہتا ہے کہ پاکستان اور بھارت آپس میں بزی رہیں تاکہ پاکستان کسی طرح سے بھی چین کا ساتھ نہ دے سکے۔ اس وقت پاکستان ہی وہ واحد ملک ہے جو چین کے ساتھ کھڑا ہوا ہے۔ اور اس کے علاوہ دونوں رہنماؤں میں بات چیت ہوئی 18ویں ترمیم کے حوالے سے، جس کے بارے میں آپ جانتے ہوں گے، ہم آپ کو پھر سے مختصراً بتا دیتے ہیں کہ جب سے اس بیماری نے جنم لیا ہے، حکومت کو یہ پتہ چلا ہے کہ تمام اختیارات تو صوبوں کے پاس ہیں اور وفاق کے پاس اسلام آباد کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے۔ اب بظاہر تو 18ویں ترمیم بڑی اچھی نظر آتی تھی، اب حکومت کیا کرنا چاہ رہی ہے کہ صوبوں کے پاس ان کے اختیارات بھی ہوں لیکن وہ وفاق کے انڈر میں آئیں۔ یہ سب کچھ کس لیے کیا گیا تھا؟ آپ کو یاد ہے بلوچستان کی جو ہسٹری ہے، جو وہاں پہ حالات چل رہے تھے، جو وہاں پہ سازشیں کروا رہے تھے ہمارے جو دشمن ممالک ہیں، تو ان ادوار میں صوبوں کو اتنے اختیارات دیے گئے کہ جیسے یہ 4 صوبے نہیں ہیں، یہ 4 الگ الگ ممالک ہیں، اور جب بھی پاکستان کے ٹکڑے کیے جانے ہوں بڑی آسانی سے کیے جا سکیں۔ اب حالات دیکھیں یہاں تک پہنچ گئے ہیں کہ صوبائی وزیر اٹھ کے کہتا ہے کہ ہم وفاق کے خلاف FIR درج کرا دیں گے۔ تو یہ جو 18ویں ترمیم ہے، اس میں کچھ رد و بدل کرنا چاہتی ہے حکومت پاکستان تاکہ 4 صوبوں کو وفاق کے انڈر میں لایا جا سکے، پاکستان کے مفادات میں فیصلے کیے جا سکیں، اور جو اپوزیشن پارٹیز ہیں وہ اس میں بارگیننگ کر رہی ہیں، NRO چاہ رہی ہیں، ان کے رہنماؤں کی خفیہ ڈیلنگز ہو رہی ہیں جو بڑے رہنما ہیں۔ باقی رہنماؤں کو ان میٹنگز کا پتہ بھی نہیں ہے، ان سے اگر پوچھا جائے تو وہ یہی کہیں گے کہ ایسا تو کچھ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ اور اس میں مفادات کس کے تھے؟ اگر آپ پیپلز پارٹی کی طرف دیکھیں تو اس کا تو فائدہ ہی فائدہ ہے، کیونکہ ان کو تو پتہ تھا کہ اب ہم نے وفاق میں نہیں آنا، اب ہماری حکومت سندھ میں ہی رہنی ہے، تو سندھ میں ہمارے پاس مکمل اختیارات ہونے چاہیے۔ پیپلز پارٹی کو اس سے بہت زیادہ فائدہ تھا۔ نون لیگ کا انٹرسٹ اس میں یہ تھا کہ نواز شریف تیسری بار وزیر اعظم بننا چاہتا تھا، تو اس طرح سے دونوں پارٹیز میں بارگیننگ ہو گئی تھی۔ اب آخری اور سب سے بڑی خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان نے خاموشی سے G20 ممالک کو ایک خط لکھا ہے کہ ہمیں $2 ارب کا ریلیف دیا جائے جو ہم آپ کو واپس نہیں کر سکیں گے، اور یہ کام خاموشی سے اس لیے کیا گیا کیونکہ IMF نے جو یہاں پہ اپنے بندے تعینات کیے ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں، وہ کبھی بھی نہیں چاہ رہے کہ عمران خان کو کہیں بھی کسی بھی طرح کی کامیابی ملے، بلکہ وہ تو چاہتے ہیں کہ اس بیماری سے اتنی اموات ہوں کہ پوری قوم اٹھ کر عمران خان کے خلاف کھڑی ہو جائے جیسے یہ بیماری اس نے پھیلائی ہے۔ ایک غریب ملک سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں جہاں پہ اس بیماری کے آنے سے پہلے یہ جو بھی بہت بڑے بڑے بن کے بول رہے ہیں، ان کے ادوار میں بھی ہسپتالوں کا کیا حال تھا کہ ایک ایک بیڈ پر 4 مریض، بلکہ زمینوں پر مریض پڑے ہوتے تھے، بیڈ نہیں ملتا تھا۔
ایسے ملک میں آپ کیا توقع کرتے ہیں کہ عمران خان کیسے لڑے گا اس سب کے خلاف؟ بہرحال عمران خان نے ایک اپیل کی تھی اور اس کی آواز کو اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ اتنی عزت دی ہے کہ اس اپیل سے 76 ممالک کے قرضے معاف ہوئے تھے۔ ایک پاکستانی وزیر اعظم کی اپیل سے 76 ممالک کے قرضے معاف ہوئے تھے، تو اس وزیر اعظم کو چاہیے کہ اپنے لیے بھی اپیل کرتا رہے، چائنا سے بھی اپیل کرے۔ یہی وقت ہے، یہی موقع ہے، باقی تو ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں، کوئی راستہ انہوں نے چھوڑا ہی نہیں تھا۔ کیا پتہ اسی بہانے اللہ تعالیٰ نے پاکستان کی مدد کرنی ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، دعاؤں میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ یہ جو برا وقت اس وقت پوری دنیا میں آیا ہوا ہے، کیا پتہ یہی وقت پاکستان کے لیے پاکستان کی بہتری کا وقت ثابت ہو جائے۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی اردو کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی اردو فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔